سابق میں لاہور نئے بلدیاتی نظام کے خلاف درخواست پر روزانہ کی بنیاد پر سماعت کی اپیل کرنے لاہور ہائی کورٹ پہنچ گئے مبشر جاوید کہتے ہیں عمران خان نے پنجاب میں بلدیاتی نظام کو درہم برہم کر دیا۔ مزید کہا کہ آج شہری پیدائش اور اموات کے سرٹیفکیٹ حاصل نہیں کر پا رہے۔ عمران خان نے یہ کہا تھا کہ میں بلدیاتی نظام بہترین طریقے سے اس ملک میں رائج کروں گا۔ پنجاب کا بلدیاتی نظام پورے صوبے میں بہترین طریقے سے چل رہا تھا، جس کو انہوں نے ایک ایسے قانون سے 7 ماہ قبل ختم کرنے کی کوشش کی ہے، جس قانون میں ابھی تک صرف الیکشن کمیشن کے کہنے کے اوپر 42 امینڈمنٹس ہو چکی ہیں اور آئندہ آنے والے دنوں میں پتہ نہیں کتنی ہوں گی۔ عمران خان صاحب ہر چیز کا یو ٹرن لیتے ہیں، اور اسی طرح انہوں نے پنجاب، جہاں سے انہیں پتہ ہے کہ یہ سٹرانگ ہولڈ ہے پی ایم ایل این اور میاں نواز شریف صاحب کا، وہاں انہوں نے اس نظام کو درم برم کر دیا ہے۔ لاہور ہائی کورٹ جو ہے، میں آج جو درخواست دینے جا رہا ہوں اس کے اوپر ہمیں جلدی ڈیٹ دے کر اور ہماری جو ہیئرنگ ہے اس کو سنیں، تاکہ وہ عوام جو آج برتھ سرٹیفکیٹ نہیں لے پا رہے، ڈیتھ سرٹیفکیٹ نہیں لے پا رہے، چھوٹے موٹے جو معاملات ان کے گلیوں کے بلب ٹیوبیں ریپیئر ورک، وہ ہر چیز ختم ہو چکی ہوئی ہے۔